ایک زمانے میں ایک دور دراز ملک میں ایک گاؤں پریوں کی شہزادی رہتی تھی جس کا نام بووینا تھا۔ وہ ملک کی سب سے خوبصورت اور مہربان پری تھی۔ اس کی بادشاہی سرسبز چراہوں، صاف چشموں اور بلند و بالا پہاڑوں سے بھری ہوئی تھی۔ بووینا کو ریاست کے تمام جانوروں سے بہت پیار تھا اور وہ اپنے پورے دل سے ان سے سچی محبت کرتی تھی۔ ایک دن جب بووینا جنگل میں چہل قدمی کر رہی تھی تو اس نے مدد کے لیے ایک چیخ سنی۔ اس نے آواز کا تعاقب کیا اور دیکھا کہ جانوروں کا ایک گروپ چھوٹے سے تالاب کے ارد گرد جمع ہے۔ ایک چھوٹا سا مینڈک تالاب میں گر گیا تھا اور باہر نکلنے کی جدوجہد کر رہا تھا۔ بووینا جلدی سے حرکت میں آئی اور مینڈک کو تالاب سے باہر نکالنے کے لیے اپنے جادو کا استعمال کیا۔ مینڈک اس قدر شکر گزار تھا کہ اس نے بووینا کی مدد کرنے کا وعدہ کیا جب بھی اس سے ضرورت ہوگی۔ جیسے ہی بووینا نے اپنی چہل قدمی جاری رکھی، اس کی ملاقات پریوں کے ایک گروپ سے ہوئی جو مشکل میں تھے۔ وہ اپنا راستہ کھو چکے تھے اور گھر واپس جانے کا راستہ تلاش کرنے کے قاصر تھے۔ بووینا نے روشنی کا ایک راستہ تخلیق کرنے کے لیے اپنے جادو کا استعمال کیا جو پریوں کو ان کے گھر واپس لے گیا۔ پریاں اتنی شکر گزار تھیں کہ انہوں نے بووینا کو اپنی ملکہ بنا لیا۔ بووینا نے رحم دلی اور ہمدردی کے ساتھ پریوں کی بادشاہی پر حکمرانی کی۔ اس نے اس بات کو یقینی بنایا کہ تمام جانور اور پریاں خوش اور مطمئن ہوں۔ اس کی بادشاہی امن اور ہم آہنگی کی جگہ تھی۔ ایک دن ایک برا جادوگر بادشاہی میں آیا اور وہ بووینا پر جادو کر گیا۔ جادو نے اسے مجسمے میں تبدیل کر دیا اور بادشاہی اندھیرے میں ڈوب گئی۔ جانوروں اور پریوں کا دل ٹوٹ گیا تھا اور وہ نہیں جانتے تھے کہ کیا کیا جائے، لیکن پھر وہ چھوٹا مینڈک جسے بووینا نے بچایا تھا آگے آیا۔ وہ جانتا تھا کہ بووینا واحد شخص تھی جو بادشاہی کو بچا سکتی تھی۔ وہ جادو کا علاج تلاش کرنے کے لیے ایک سفر پر چلا گیا۔ کئی دنوں کی تلاش کے بعد آخر کار اسے اینٹیڈوٹ مل گیا اور اسے ریاست میں واپس لایا گیا۔ جانوروں اور پریوں نے جادو کو توڑنے کے لیے اینٹیڈوٹ کا استعمال کیا اور بووینا کو اس کی سابقہ ذات میں بحال کر دیا گیا۔ بادشاہت ایک بار پھر روشنی اور خوشی سے بھر گئی تھی۔ اس دن سے بووینا کو تمام ملک میں سب سے بڑی پریوں کی شہزادی کے طور پر جانا جاتا تھا اور وہ مہربانی اور ہمدردی کے ساتھ بادشاہت پر حکمرانی کرتی رہی۔